درِ صبر پہ پہنچی تو آئی آواز جب دہلی میں خواجہ نظام الدین کے گھر جا نظام الدین پہ پہنچی تو آئی آواز جب پٹن میں بابا فرید الدین کے گھر جا فرید الدین پہ پہنچی تو آئی آواز اجمیری خواجہ معین الدین کے گھر جا اجمیری خواجہ معین کے گھر جا معین الدین پہ پہنچی تو بھٹکتا ہے کیوں در بدر اے سوالی ملے گا تو مٹھے کے در سے ملے گا
والینا اس در سے مایوس جانا محمد کے نور نظر سے ملا ہے ملا ہے تو مٹھے کے در سے